بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو انتہائی اہم دعا بتانے جا رہا ہوں. یہ دعائیں میں اس لیے اپلوڈ کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست انہیں یاد کریں اور ان سے فائدہ حاصل کریں اور اللہ تعالیٰ سے مغفرت بھی طلب کریں. جو دوست نئے آئے ہیں ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ضرور کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو آج کا لیسن ہم سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ دعا جس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں وہ کیا ہے؟ ابھی ہم سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اکبر کبیرہ. کیا ہے؟ اللہ اکبر کبیرہ. والحمد للہ کثیرہ. کیا ہے؟ اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرتن واصیلا. کیا ہے؟ وسبحان اللہ بکرتن واصیلا. اس کو پھر پڑھ لیں. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرتن واصیلا. صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے. لاسٹ ٹائم پھر پڑھ لیں. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرتن واصیلا. صدق اللہ العظیم. اس دعا کو خود بھی یاد کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.